सारा मैं हुई एलिमिनेट एज पर और एक्सपेक्टेशन। अब अगले हफ्ते का आएगा मजा, ये जानने के लिए पूरी वीडियो लाजमी देखें। मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्त ईमान। वेलकम बैक टू अनदर एक्साइटिंग एपिसोड ऑफ मसाला एंड मेलोड्रामा। पाकिस्तान के नंबर 1 रियलिटी शो तमाशा के तमाशों की बात करते हैं। संडे एपिसोड 36। हम सबको पता है ये दिन होता है एलिमिनेशन का। दिन शुरू होता है और सबके मुंह थोड़े बने होते हैं ताकि क्योंकि आज एलिमिनेशन है। सब उदास नजर आ रहे होते हैं और सारा उमैर ज्यादा उदास नजर आ रही होती है क्योंकि उन्होंने पहले ही ख्वाब देखा था। अब वो ड्रीम था या नाइटमेयर कि वो एलिमिनेट हो जाएंगी। उन्हें पता है कि वो क्या था, लेकिन एज पर एक्सपेक्टेशन वो एलिमिनेट हो गई हैं। लेकिन दिन शुरू होता है, सारे बड़े मध्यम होते हैं, कुछ ज्यादा बोल नहीं रहे होते हैं, लेकिन एज यूजुअल माहम ने अपना तमाशा लगाना होता है। माहम ने बोलना है भाई मुझे खाना कम मिला है। अब राशन का आखिरी दिन है, वजारत का आखिरी दिन है, हफ्ते का आखिरी दिन है, राशन नहीं है तो खाना थोड़ा कम ही मिलेगा। सबको भी कम मिल रहा है तो थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना सीखें, लेकिन नहीं, माहम ने तो बोलना है। अब आगे बात आती है जब सारे मेकअप रूम में चले जाते हैं, बातें हो रही होती हैं। सारा उमैर पूरे सीजन में अभी तक नहीं इतना बोली और काशिफ अंकल के बाद निकलने के बाद वो तो बिल्कुल भी नहीं बोली। अब हमने इस एपिसोड में देखा है वो हर बात में कंट्रीब्यूशन कर रही हैं। वो ज़ैनब को टॉन्ट कर रही हैं, वो यासीन के साथ बात कर रही हैं। ये इन्वॉल्वमेंट अगर वो पहले करती तो शायद वो एलिमिनेट ना होती, लेकिन मेरे लिहाज से वो इसलिए ये सारी बातें कर रही थी, सबसे हर एक को टॉन्ट या बातें समझाना इसलिए कि ये उनका, उन्हें पता था ये उनका आखिरी दिन है, तो वो अपने दिल में कोई बात नहीं रखना चाहती थी, इसलिए वो सारी बातें करके जा रही थी। तो वो उन्होंने सब कुछ किया, लेकिन इनको थोड़ा पहले स्टार्ट करना चाहिए था ताकि ये थोड़ा और टिक सके। लेकिन उनको पहले ही हो रहा था कि उनको अपने बच्चे याद आ रहे हैं, तो वो चले गई। अब जब सब तैयार हो गए हैं, सब आके बाहर बैठे हैं, तो कंवल और मुस्लिम की अलग ही लड़ाई चल रही है। कंवल का सेंस ऑफ ह्यूमर बड़ा अच्छा हुआ है, वन लाइनर्स करती है तो वो बड़ा फन सा माहौल हो जाता है उसकी बातों से। लेकिन मुस्लिम एक अ, अजीब सा चिड़ा हुआ है, अजीब सा बिहेवियर कर रहा है। आखिरी उसकी वजारत के दिन था, लेकिन उसने तब भी चिल नहीं रहा। उसने अपनी वो बातें की हैं, जेलें की हैं, सब कुछ किया है। मैं लोगों के कमेंट्स पढ़ रही थी तो मैंने पढ़ा है कि सब कह रहे हैं कि कंवल के साथ थोड़ी सी ज्यादती है कि वो इतना ज्यादा काम करती है अपने हिस्से का और फिर उसको जेल भी होती है। तो ये सबको सिंपैथी उससे हो रही है कि जरा बैलेंस रख के काम करे। अगर वो किसी काम से मना कर रही है तो उससे ना कराए। जैसे माहम नहीं करती तो उसको कोई ना जेल कराता है। हमने पिछले एपिसोड में देखा है उसको कितना कुछ कहा गया है, जेल जाओ 12 13 18 घंटे की। अब काम करो घर का, वो अपनी बात की पक्की है, उसने कुछ भी नहीं किया। अब जब कंवर को मुस्लिम ने जेल में डाला है तो बादशाह सलामत के आने का टाइम हो गया था। बादशाह सलामत ने कहा जेल खत्म हुई, लेकिन वो कंवल बाहर निकली है तो बादशाह सलामत ने कहा कंवल बर्तन धो लो पहले। क्यों बादशाह सलामत, आपने ये बात माहम को क्यों नहीं की थी, आपने ये बात कंवल को ही क्यों कही है। अब आते हैं बादशाह सलामत। बादशाह सलामत की एंट्री होती है, सब बड़े अच्छे लग रहे होते हैं, बैठे हुए हैं सब। लेकिन एज यूजुअल बादशाह सलामत की नजर जाती है पहले सैफ पे। वो होता है ना कि जब आप किसी को पसंद करते हो और आप चाहते हो ना वो इंसान जिंदगी में आगे बढ़े, तो आप उसको छोटी छोटी चीजें सिखाते हो। जैसे वो बैठा हुआ था, वो अपने कोट के दोनों बटन बंद करके बैठा हुआ था सैफ। तो बादशाह सलामत ने उसको खड़ा किया और उसको बताया कि एक बटन खोल के इजी होके बैठते हैं। तो ये बड़ी क्यूट सा मोमेंट था कि वो बादशाह सलामत को पता है कि उसके अंदर बहुत ज्यादा कैपेबिलिटी आगे जाने की, तो उसको वो छोटी छोटी चीजें सिखा रहे हैं। अब एलिमिनेशन की बात आती है। मुझे समझ नहीं आ रहा माहम के अंदर इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस किस बात का है। अब एलिमिनेशन होनी है, उसको इस बात का कॉन्फिडेंस है कि वो नहीं जाएगी, उसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि वो आगे तक जाए। मुझे नहीं समझ आ रहा उसको सेफ कौन कर रहा है। उसकी स्पीच बादशाह सामद को बहुत पसंद आई क्योंकि वो अपने ऊपर, उसको भरोसा है कि वो कर सकती है। ये एक तरह से अच्छी बात है, लेकिन जब इंसान अच्छा होना तो उसकी बातें अच्छी लगती है, अगर इंसान अच्छा नहीं है ना उसकी हर बात से चिढ़ होती है। तो ये माम का वही हिसाब है कि उसकी सही बातें भी हमें पसंद नहीं आ रही। लेकिन बादशाह सामद को उसकी स्पीच पसंद आई, बाकी सबने भी की, अच्छी स्पीच की, लेकिन पता था हम सबको कि सारा उमर जा रही हैं और वो बड़ी खुशी खुशी घर से रुखसत हुई हैं क्योंकि एक्सपेक्ट था उन्हें कि उन्होंने जाना है।
تو وہ بڑا سب روئے ہیں کہ بھائی چلے گئے. زینب بہت روئی ہے کہ میری ایک ہی دوست تھی, زینب کی صرف وہی باتیں سنتی تھی اور کوئی نہیں زینب کی بات سنتا تھا دل کی زینب کی نظر میں. تو پھر جا کے ہم نے زینب کا ہاتھ پکڑ لیا, تو ایک دم سے ان کی دوستی ہو جاتی ہے, ایک دم سے اتنی دشمنی ہو جاتی ہے کہ اتنی اتنی بڑی باتیں بول دی جاتی ہیں. تو وہاں سے بڑا ماحول لائٹ ہوا ہے, سب کچھ صحیح ہوا ہے. اب آنی تھی بات وزارت کے ٹاسک کی. بادشاہ سلامت آ کے انہوں نے بتایا ٹاسک کیا ہے. مجھے یہ بات تھوڑی سی ناپسند آئی ہے کہ دونوں چیزوں کا ایک ہی ٹاسک ہے, راشن کا ایک ٹاسک ہے, وزارت کا ایک ٹاسک ہے. یہ دونوں کا ایک ٹاسک نہیں رکھنا چاہیے تھا, اور اوپر سے 50-50 پوائنٹ سے آپ نے کرنا تھا. اب انہوں نے پہلے ہی ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم ڈیوائڈ کر لیں گے, اپنی باریاں ضائع نہیں کریں گے, ہم پہلے راشن لیں گے, ہم وزارت کو اتنا پریورٹائز نہیں کریں گے. لیکن جنہوں نے وزارت کو پریورٹائز کرنا تھا انہوں نے کرنا تھا. لیکن میرے لحاظ سے سیف کو وزارت کے لیے نہیں باری کرنی چاہیے تھی. تم سیف وزیر بن چکا, اتنا کیا پچھلے سیزن میں بات نہیں تھی, یہ حرکت نہیں تھی. پچھلے سیزن میں جو ایک دفعہ وزیر بن گیا اس کو دوبارہ وزارت نہیں ملی تھی, اور نہ ہی وہ وزارت کے کھیل میں آ رہا تھا. لیکن اس سیزن میں جو وزیر بن چکا ہے وہ بھی بار بار لڑ سکتا ہے, بے شک وہ کوئی بھی. اب جیسے میڈی نے بھی دوبارہ وزارت کے لیے بال پھینکی ہے, بے شک جو بھی تھا کہ بھائی بادشاہ سلامت نے لالچ دیا تھا کہ جو وزارت کے لیے بال پھینکے گا ان کے راشن کے پوائنٹس کاٹنے کے لیے کہ اس کو زیادہ پوائنٹس ملیں گے. تو یہ تھوڑا سا عجیب تھا کہ اس نے بھی بار بار باری کیا ہے. لیکن اب 300 پوائنٹ آ گئے ان کے پاس صرف کیونکہ یاسین جو تھا اس نے اپنی ہر باری وزارت کے لیے کی ہے, اور اس کا یہ پیشن دیکھ کے بادشاہ سلامت نے اس کو وزیر بنا دیا ہے. اتنا اس کو وزارت کا تھا کہ اس نے وزیر بننا ہے کہ بادشاہ سلامت نے اس کو بنا ہی دیا. اس نے اپنی ہر باری ضائع کی ہے, صرف ایک شاید باری اس نے راشن کے لیے کی ہے. تو میں تو بہت ایکسائٹیڈ تھی یاسین کو ایسا وزیر دیکھنے کے لیے, کیونکہ وہ پہلے دن سے کہہ رہا ہے مجھے وزیر بناؤ, اس کو بہت شوق تھا. تو کہتا ہے میں بتاؤں گا, میں بڑے مزے کروں گا. تو ایز پر ایکسپیکٹیشن جیسے سیف نے مشیر بنایا تھا یاسین کو, تو یاسین نے مشیر بنایا سیف کو. تو یہ ڈوو بیک از بیک, اور لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہیں, ہم سب تو بہت ایکسائٹیڈ ہے دیکھنے کے لیے. لیکن اب باقی جو چڑ میں آ گئے ہیں لوگ, جیسے سارا نیلم آ گئی ہے کہ تم نے میری وزارت میں کہا تھا کہ تم وزارت کی لالچ میں 450 پوائنٹ لیے ہیں, تو تم یہ ہو, تم نے ایسے کیسے چلائیں گے. یہ جو گیم تھی یہ سب کی وزارت کی, سب کے پیسوں کی گیم تھی, پوائنٹس کی, سب کی راشن کی گیم تھی. تو پوائنٹس بہت سے لوگوں کی وجہ سے مائنس بھی ہوئے ہیں, تو ان پہ نہیں آپ بول رہی. اگر یاسین نے اپنی باریاں ضائع کر کے وزارت کے لیے کیا, وزیر بھی تو کسی نے بننا ہی تھا نا, اگر وہ نہ کرتا تو کون وزیر بنتا. تو یہ جو کہا ہے نا میں اب چوریاں بھی کروں گی, میں یہ بھی کروں گی, میں وہ بھی کروں گی, تو یہ بے وقوفی والی بات تھی. لیکن اب آنے لگا اگلے ہفتے بہت زیادہ مزہ, یہ آگے پورا ہفتہ مزے کا ہونے والا ہے, کیونکہ یاسین اور سیف جو ہے نا پلاننگ کر رہے ہیں ان سب کو اریٹیٹ کرنے کی اور گیم میں کچھ انٹرسٹنگ ایلیمنٹ لانے کی. اب جیسے یاسین کڑا ہوا ہے, وہ کہتا ہے وزیر کے پاس آ کے بات کرو, میں وزیر ہوں, میں یہ ہوں, میں وہ ہوں. اور سب کو جب ڈیوٹیز دی جا رہی ہیں تو سیف کہتا ہے کہ ہم اپنی مرضی کی ڈیوٹی کریں گے. اب ریتا کہہ رہی ہے میری ان کے ساتھ بانڈنگ ہے تو میں ان کے ساتھ کھانا پکا لوں گی. تو وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی مرضی کی دیں گے, کیونکہ جب ہم سب کی مرضی کی جب وزیر تھے سب, تو ہم نے ان کی مرضی کی ڈیوٹیز کی, اب ہم اپنی مرضی کی دیں گے. اور ہم تھوڑی سی ڈیوٹیز ادھر ادھر کریں گے, جو کوارڈینیشن ہے اس کو توڑیں گے, تاکہ کچھ تو مسالہ آئے گیم میں, کچھ تو آئے. یا چپ کر کے صرف لڑکیاں کھانا بناتی رہیں گی تو کہاں سے انٹرٹینمنٹ آئے گی. وہ بڑے مزے کی بات کی. اور لاسٹ پہ جب رات ہو گئی ہے, یاسین کو کب کا, یہ تو سب کو پتا لائٹ آف ہو جائے کے اندر جانا ہے, لیکن مجھے بہت مزہ آ رہا ہے یاسین کی وہ حرکتیں دیکھ کے, وہ اس کا ایکسائٹمنٹ دیکھ کے کہ وہ وزیر بن گیا. اور جس سب سو گئے ہیں تو دونوں بیٹھ کے جو فن کر رہے ہیں کہ بھائی سیف کہتا ہے کل کا سورج سب کو یاد رہے گا, مطلب کل ہونے والا ہے سب سے زیادہ تماشا, اور آنے لگا ہے مزہ, کیونکہ سب نے ان کی بات نہیں ماننی. دوسرا گروپ ہے اسے تو بالکل نہیں ماننی کہ بھائی یہ دوست ہیں, یہ زیادہ الائنس کر کے یہ ہمیں زیادہ اریٹیٹ کر رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا یاسین جو ہے وہ زیادہ جیل دے گا, کیونکہ بادشاہ سلامت مسلم کو کہہ کے گئے کہ مسلم نے ناجائز جیل دی ہے, تو وہ زیادہ جیل نہیں دے گا. میرے خیال سے اس کو کوئی زیادہ مشکل ٹاسک دینی چاہیے ان کو, یا کوئی اور سزائیں دینی چاہیے جو وہ نہ کر سکے, اس سے زیادہ مزہ آئے گا. اور چوری ہو گئی ہے, اور چوری کی کس نے ہے, پہلی چوری ہو گئی ہے, ابھی راشن آیا نہیں ہے, 300 روپے ہیں, چائے اور پراٹھوں کے ساتھ انہیں گزارا کرنا ہے. اور زینب جناب نے پتی چوری کر لی ہے, وہ بھی اس کی وزارت میں جو اس کا دوست ہے جس سے وہ صبح معافیاں مانگ رہی تھی. یہ تو بڑی غلط حرکت ہوئی ہے, یہ مجھے نہیں پسند آئی. کہ ابھی سٹارٹ ہوئی ہے, ابھی تھوڑا تو اسٹل رہنے دو, ابھی تھوڑا تو گیم میں مزہ رہنے دو.
لیکن چلے اب دیکھتے ہیں کل پتی ملتی ہے کہ نہیں. اور وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو نیکسٹ ایپیسوڈ کہ کیا ہوتا ہے, کتنی ایکسائٹمنٹ آتی ہے. تو آپ ہمارے ساتھ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں, لائک کرتے رہیں, سبسکرائب کر دیں, اور مجھے لاسٹ میں بتائیے گا کہ آپ اس ہفتے کس کو ووٹ کریں گے.